अस्सलाम वालेकुम और सबको खुशामदीद कहता हूँ अपने YouTube चैनल पे। और बहुत सारी शिकायतें आपकी पढ़ भी रहा हूँ, देख भी रहा हूँ, सुन भी रहा हूँ कि भाई इतने दिन हो गए कोई YouTube पे आपकी वीडियोस नहीं आ रही हैं, तो बड़े अरसे के बाद फिर से आपकी खिदमत में हाजिर हैं जनाब। वजह मैं आपको बता देता हूँ। वजह ये है कि ऑब्वियसली लॉकडाउन था, सब कुछ बंद हुआ था, करने को कुछ था नहीं, फारिग बैठे होते थे तो वीडियोस बनाते रहते थे। फिर से काम शुरू हो गया तो वापस हो गए। आज का शो हरगिज़ भी इस हवाले से नहीं है कि आप समझें कि मैं आपको कोविड के ऊपर कोई लेक्चर देने वाला हूँ। नहीं, हरगिज़ ऐसा नहीं है। लेकिन हाँ, दुनिया एकदम से रुक गई थी और उस दुनिया के रुकने की वजह से बहुत सारा पैसा रुक गया था। लेकिन वहीं पे मैं कुछ फैक्ट्स पढ़ रहा था और उन फैक्ट्स को पढ़ते पढ़ते मुझे ये रियलाइज़ हुआ कि कुछ ऐसी कंपनीज़ हैं जिन्होंने इतना बिज़नेस किया कि शायद पूरे पाकिस्तान का बजट इतना नहीं होता। और इस तरह की बहुत सारी पाकिस्तान में भी कंपनीज़ हैं जो ई कॉमर्स के हवाले से काम कर रही थी। लोगों के अंदर एक चेंज आया, लेकिन थोड़ी थोड़ी सोच में भी तब्दीली आनी शुरू हुई और लोगों ने बाइंग और सेलिंग जो है वो ऑनलाइन शुरू कर दी। इसी तरह से एक साहब का मैंने इंटरव्यू देखा और मैं जब उनके बारे में पढ़ रहा था और मैं देख रहा था तो मैंने ये देखा कि ना सिर्फ वो अपनी एक जो बहुत बड़ी तनख्वाह होती है वो छोड़ के ई कॉमर्स की तरफ आ गए हैं और उसके बाद उनका अपना स्टोर भी है अमेज़ॉन पे। लेकिन उससे जो बढ़ के बात है वो ये होती है कि कोई एक गुर होता है जो इंसान दूसरों को नहीं सिखाता, पर ये वो साहब हैं जो लोगों को ये बता रहे हैं कि आप किस तरह से अर्निंग कर सकते हैं घर बैठ के। बिकॉज़ बहुत सारी ख़वातीन जिनसे हमारी बात भी होती है, मुलाकात भी होती है, मुझे भी बहुत सारे मैसेजेस आ रहे होते हैं कि जी आप हमारे फेसबुक को सपोर्ट करें, आप हमारे इंस्टा को सपोर्ट करें। सो कुछ टिप्स हैं जो यहाँ पे साकिब साहब आप लोगों को देंगे और हम उनसे भी उनकी स्टोरी जानेंगे। सो सबसे पहले ये जानना बहुत ज़रूरी है कि ऑब्वियसली आज के दौर में हम बहुत सारी चीज़ें देखते हुए ये सुन रहे हैं कि बहुत सारे पाकिस्तानी जो हैं वो पाकिस्तान छोड़ के बाहर जा रहे हैं अपना काम करने के लिए, पर ये बाहर से पाकिस्तान आ गए हैं और सिर्फ पाकिस्तान नहीं आए हैं बल्कि अपने साथ एक गुर भी लेकर आए हैं जो वो लोगों को सिखाना चाहते हैं, लोगों को बताना चाहते हैं कि आप किस तरह से घर बैठ के आप पैसे कमा सकते हैं। इसलिए मैं आपकी मुलाकात करवाना चाहता हूं साकिब अज़हर साहब से जो इस वक्त मेरे साथ यहाँ पे मौजूद हैं। अपनी कंपनी इनेबलर्स के हवाले से वो आपको भी बताएंगे, मुझे भी बताएंगे। सो लेट्स वेलकम साकिब अज़हर साहब। सो वेलकम करते हैं साकिब अज़हर साहब को और जानते हैं उनसे उनकी ये सक्सेस स्टोरी। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम ऑन द शो। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? जी। तो जॉब भी छोड़ दी, बिजनेस भी छोड़ दिया, पाकिस्तान आ गए। लोग पाकिस्तान से बाहर जा रहे हैं, आप पाकिस्तान वापस आ गए। एक तो सबसे पहले ये कि हमारा जो माइंडसेट है पाकिस्तान में लोगों का वो यही है कि पाकिस्तान ने हमें क्या दिया, बट मेरा शुरू से ये माइंड था कि हमने पाकिस्तान को क्या दिया। तो उसी माइंडसेट के साथ, उसी मिशन के साथ वी केम बैक टू पाकिस्तान इन 2018, आज से 2 साल पहले, इसी मकसद के साथ कि जो खुद नॉलेज गेन की, खुद जो सक्सेस स्टोरी गेन की, व्हाई नॉट शेयर द नॉलेज। बिकॉज एक माइंडसेट होता था अगर मैं कामयाब हूँ तो वो क्यों कामयाब हो, मैं अपनी नॉलेज क्यों लोगों को बताऊं। तो ये हमें इसको तोड़ना था, किसी ने इसको इनिशिएटिव लेना था और इसमें एनेबलिंग माइंडसेट के साथ आना था। तो वो ये कि हमारे 2018 में और एक पूरा कल्चर एक क्रिएट किया कि अगर आप सक्सेसफुल हैं तो ये नहीं है कि अपने आप तक सक्सेस रखनी है, अपनी सक्सेस को लोगों को बताना है। और वो सक्सेस जो थी, हमारा मिशन था कि ई कॉमर्स को पाकिस्तान में इस तरह से फैलाया जाए कि हर घर से ई कॉमर्स का बंदा निकले। तो बस वो मिशन के साथ हम चल रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता। और एक यही था कि अपनी नॉलेज को अपने पास तक नहीं रखना, तो ये एक मिशन था। बाकी पेरेंट्स इधर थे हमारे और 15 साल रह चुके थे, एक वहाँ की नेशनलिटी सब कुछ था, तो आखिर कब तक, तो अपना मुल्क अपना ही है। तो दैट्स व्हाई ये एम लेके आप पाकिस्तान आए और ऑब्वियसली इनेबलर्स के नाम से आप जो है वो अपनी कंपनी आपने लॉन्च की है और आप लोगों को सिखा रहे हैं कि किस तरह से। मैं अभी जब शुरू में बात कर रहा था मैं यही कह रहा था कि लोग बहुत वक्त जो है वो सिर्फ इंस्टाग्राम पे या ट्विटर पे तो ज़्यादातर लोग गालियाँ दे रहे होते हैं, लेकिन इंस्टाग्राम पे भी बहुत तनकीद कर रहे होते हैं, लेकिन बहुत वक्त गुजारते हैं लोग इंटरनेट पे। तो वहीं पे अगर उनको थोड़े से ये टूल्स मिल जाएं कि किस तरह से वो उससे पैसे कमा सकते हैं,
बिकॉज लोगों को लगता है कि शायद फेसबुक पे फेक पेजेस बना के या 2 नंबर, क्योंकि हमारे यहाँ ई कॉमर्स पे थोड़ा सा लोगों को यकीन भी नहीं है। लोगों के साथ हुआ है, बल्कि मैं भी उनमें शामिल हूँ जिनके साथ ये हुआ है कि ऑनलाइन आपने शॉपिंग की है, आपने ख़रीदा कुछ है, आ कुछ गया है। वेंडर्स ये सारा कुछ करते हैं। तो उन तमाम चीज़ों को देखते हुए किस तरह से आप ये प्लान कर रहे हैं कि यार ये सारा कुछ एक तो क्लियर हो और लोगों को ये बात सिखाई जाए, समझाई जाए कि आप अपना वक्त ज़ाया करने की बजाय उससे बहुत कुछ कमा सकते हैं। बिल्कुल। सो बेसिकली अगर आप देखें कि जैसे एवरीवन नोज़ इन पाकिस्तान कि मीनार पाकिस्तान कितना है, तो ये है कि अगर हम रिसेंटली आई वाज लुकिंग द स्टैट्स जिसमें फेसबुक जो स्क्रॉलिंग है हमारी, वो जितना मीनार पाकिस्तान है एज एन एवरेज पाकिस्तानी फेसबुक को दिन में इतना स्क्रॉल करता है जस्ट टू सी कि लोग क्या कर रहे हैं, लोग क्या कह रहे हैं, लोगों को अंडरस्टैंड करने के लिए इंस्टाग्राम और फेसबुक की इतनी स्क्रॉलिंग होती है एज एन एवरेज पाकिस्तान। तो ये टाइम कहाँ जा रहा है? टाइम जा रहा है लोगों को देखने का। बट एक्चुअली व्हाट इट शुड बी कि आप अपने आप को कैसे इनेबल कर सकें। तो क्योंकि हम चाहते थे कि दुनिया में अगर आप देखें कि इंडिया को जाना जाता है आईटी से, फिलीपींस को जाना जाता है, वहाँ से वर्चुअल असिस्टेंट्स मिलेंगे, पाकिस्तान को किस लिए जाना जाता है? आई डोंट नो कि आईटी या इस तरह की कोई चीज़ में जाना जाता। तो ई कॉमर्स एक ऐसी चीज़ थी जो कि ट्रेंड कर रही थी पाकिस्तान में, तो ट्रेंड कर ही रही थी दुनिया में भी। और उसमें हम देख रहे हैं कि यही अब फ्यूचर है। बिकॉज़ आज से 2026, आज से 6 साल बाद जो ट्रेंड शो करते हैं वो ये शो करता है कि सारी दुनिया में ऑलमोस्ट 60 to 70% जो बिजनेसेस हैं वो डिजिटल होंगे। तो हमें अभी से ही तैयार होना है। और पाकिस्तान को हमारा जो मकसद था वो ये था कि ई कॉमर्स का हब बनाया जाए, कि पाकिस्तान का नाम है, लोग कहें यार यहाँ से ई कॉमर्स के बंदे मिलते हैं, यहाँ से परफेक्ट लोगों को हायर किया जा सकता है जो ई कॉमर्स की ट्रेनिंग करा सकते हैं, जो ई कॉमर्स की सर्विसेज ऑफर कर सकते हैं। तो ये कि ये एक मिशन था कि जिसमें विन विन सिचुएशन है सबके लिए। एक तो ऑब्वियसली वी आर इनेबलिंग पीपल, सो वी फील कि इट्स अ सक्सेस। जो बंदा सक्सेस होता है उसके लिए भी एक बहुत एक अच्छी विन सिचुएशन है। दूसरी बड़ी चीज़ कि हम इंटरनेशनल मार्केट को ज़्यादा अपने पूरे इकोसिस्टम में करते हैं, जिसमें हम कहते हैं कि आप दुनिया की सबसे बड़ी मार्केट प्लेस में सेल करें, जो कि अमेज़न है, जिसकी सेल है पूरे एक दिन की $4.6 बिलियन एक दिन की। पाकिस्तान की एक्सपोर्ट है एक साल की 24 से 25 बिलियन डॉलर, वो 365 दिन और यहाँ में 4 दिन की सेल के बराबर। ऑब्वियसली इसमें ये नहीं है कि आपको एक रिच है कि आज सेल किया तो आप कल एक अमीर शख्स बन चुके हैं, फेलियर भी हैं इसमें, लेकिन पोटेंशियल क्या है, आप यहाँ से पाकिस्तान की प्रोडक्ट्स जो दुनिया आपसे सोर्स कर रही है टेक्सटाइल की, क्यों ना आप डायरेक्टली सेल करें अमेज़न की दुनिया की सबसे बड़ी मार्केट प्लेस, और फिर वहाँ पे सेल के बाद फॉरेन इनकम तो पाकिस्तान लाए। लेकिन वहाँ पे अगर आपको स्टोर चाहिए होता है या कुछ चाहिए होता है तो फॉर दैट यू नीड सम मनी, मतलब कोई $5,000 to $10,000 की आपको इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत होती है। लेकिन देयर आर पीपल जिनके पास इतने पैसे नहीं हैं, तो वो क्या करेंगे? तो यही है कि इसमें आप देखें कि दिन में इस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी मार्केट प्लेस में 3,000 सेलर्स आते हैं और 12 लाख पर ईयर ये नए आते हैं, और पिछले भी बहुत सारे मिलियंस में। अब इन लोगों को क्या चाहिए? इन लोगों को वो लोग चाहिए जो कि ट्रेंड है, जिनके पास स्किल्स हैं। तो ये बिजनेसेस हैं, इनको चाहिए स्किल फोर्स। तो हमारा जो एक इकोसिस्टम हमने डेवलप किया है, एक तरफ हम बिजनेसेस तैयार करते हैं, ई कॉमर्स के बिजनेसेस, दूसरी तरफ हम स्किल फोर्स तैयार करते हैं और इन दोनों को आपस में मिलाते हैं ताकि वो बिजनेसेस इन्हीं स्किल फोर्स को तैयार कर सके जिसके पास इन्वेस्टमेंट नहीं है। तो इसी तरह ये जो स्किल फोर्स है ये दुनिया में अपनी सर्विसेज भी ऑफर कर सकते हैं। एज एन एवरेज जो इस वक्त लोग हैं $1,000 से $2,000 पर मंथ जनरेट करते हैं स्किल सीख कर। और वो स्किल क्या है कि लोगों के अकाउंट्स मैनेज करने हैं। फॉर एग्जांपल किसी ने दराज पे सेल करना है, किसी ने अमेज़न पे सेल करना है, किसी ने ईबे पे सेल करना है, और इस तरह की डिफरेंट उसको सर्विसेज चाहिए। तो उसके लिए आप स्किल फोर्स, आपके पास तो कई लोग हैं जिनके पास इन्वेस्टमेंट है, टाइम नहीं है। वो कहते हैं यार कि हमारे पास पैसे हैं, हमारे पास नहीं है टाइम, ना मैं स्किल सीख सकता हूँ। क्योंकि आप सीख सकते हो, लेट्स शेयर द प्रॉफिट मार्जिन, या मेरे से एक फिक्स सैलरी लें आप। तो ये क्योंकि ई कॉमर्स ही ट्रेंड हो रही है, तो आपने ये नहीं सोचना कि मेरे पास पैसे नहीं है, आपने ये सोचना है मेरे पास दिमाग है जिसको मैंने यूज़ करके स्किल सीख लेने, और इस स्किल के साथ साथ मैं अपनी सर्विसेज को ऑफर कर सकता हूँ। तो हम लोग ये डिफरेंट तरीके से लोगों को डील करते हैं कि पैसे नहीं है तो क्या करना है,
تھوڑے پیسے ہیں تو کیا کرنا ہے, تھوڑے پیسے ہیں تو آپ ایک چلتی چلائی دکان میں کسی کی برانڈ سیلنگ کر سکتے ہیں, زیادہ پیسے ہیں تو اپنا برانڈ بنا لیں, مطلب اگر بہت زیادہ ہیں تو آپ ایک چلتا چلائی دکان مینس کے چلتا چلایا برانڈ خرید لیں, تو آن لائن ورچوئل. تو یہ ساری ایک ایسی ٹیکنیکس ہیں جو کہ لوگوں کی اویئرنیس میں نہیں ہے. یہ یہی مقصد ہے ہمارا کہ پاکستان میں اس کو اتنا اسپریڈ کر دیا جائے کہ ایٹ لیسٹ میں بھی لوگ ابھی نہ کریں, بٹ آج کے بعد کچھ سالوں بعد ان کو پتہ ہو. اس چیز اوبیسلی گھر بیٹھی بہت ساری ایسی لڑکیاں ہیں یا لڑکے ہیں جو, خاص طور سے میں لڑکیوں کی بات اس لیے کر رہا ہوں کہ وہ گھر سے نہیں نکل سکتی ہیں, یا گھر میں, اور ہمارے یہاں آپ کو پتہ ہے معاشرے میں ایک تھوڑا سا یہ بھی سلسلہ ہے, سو وہ گھر بیٹھ کے کیا سیکھ سکتی ہیں یہ اسکلز, کتنے عرصے کا پروگرام ہے یہ؟ So, why we call ourselves کہ enablers, we do not call کہ یہ 2 مہینے ہیں, 3 مہینے ہیں یا 1 مہینے ہے. We say it's a lifetime support. So once you come in enablers, then we will support you until you're successful. تو اس میں ویسے ہم لوگ تو ایک 2 مہینے 3 مہینے کی آپ کو ایک بیسک سی ایک فاسٹ ٹریک میں ہم آپ کو بتا دیتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ آج سے 6 ماہ بعد 7 ماہ بعد اگر آپ سٹک ہوتے ہیں کسی چیز میں, وی آر ہیئر. مطلب یہ دیکھیں جو کلچر ہے کہ اگر پاکستان کی کسی کالجز یونیورسٹیز میں آپ پڑھ کر 4 سال بعد جاتے ہیں, جاب کرتے ہیں کہیں جا کر, تو آپ پھنس جاتے ہیں. تو آپ وہاں پہ اپنی یونیورسٹی کو تو نہیں کال کر رہے ہوں گے کہ یار مجھے یہ کلائنٹ ملا ہے یا میں جاب کر رہا ہوں تو مجھے بتائیں, لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ کہیں بھی پھنس جائیں کیونکہ آپ اپنا بزنس کر رہے ہیں, آپ فری لانسر بن رہے ہیں, تو ہم آپ کے پاس ہیں. ہمارے پاس اس وقت لاکھوں لوگ جوائن کر چکے ہوئے ہیں. تو یہ کہ اتنی بڑی کمیونٹی ہے کہ ہم لوگوں سے کوئی کویشچن پوچھا جاتا ہے اس کو ہم 60 سیکنڈ میں آنسر کرتے ہیں. مینس کہ آپ کو کوئی مسئلہ آ گیا کہیں بھی, آپ پوچھیں ہمارے گروپ میں جس کا نام ہے ای کامرس بائی انیبلرز فیس بک پہ, جس میں لاکھوں لوگوں نے پاکستان کے جوائن کیا ہوا ہے. ہم نے ایک بندے سے سٹارٹ کیا تھا 2 سال پہلے, آج لاکھوں لوگ ہیں. اور اس میں آپ کویشچن پوچھیں, آپ کو ایسے ہے کہ اٹیک کیا جائے گا آپ کی ہیلپ کے لیے. یہ مائنڈ سیٹ کریٹ کیا ہوا ہے جو کہ ایک نیا ٹرینڈ سیٹ پاکستان میں ہوا, اور جس کی بنیاد پہ ہم لوگوں نے پاکستان میں مطلب 11-12 آفیسز ہم آپریٹ کرتے ہیں پورا پاکستان میں, انٹرنیشنلی آپریٹ کرتے ہیں. تو یہ کہ اس میں مائنڈ یہی تھا کہ لوگوں کو بیسیکلی ایسی چیز پرووائڈ کی جائے کہ آگے جا کر وہ کہیں بھی اسٹک ہوتے ہیں تو ان کے پاس ایک مینٹر موجود ہو. اچھا, تو اوبیسلی امیزون پہ لوگ کام کر رہے ہیں, لوگ پاکستان میں بھی کچھ ای کامرس کمپنیز ہیں جو کام کر رہی ہیں. ایک جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ کس طرح سے آپ جوائن کریں اس کمیونٹی کو, یا آپ کس طرح سے جا کے سیل کر سکتے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ایک تو اسکل ہو گئی کہ فار ایگزامپل آپ کے پاس پیسے ہیں, میرے پاس اسکل ہے, تو ہم دونوں مل کے ایک کام کر سکتے ہیں. لیکن جو اس میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ کس طرح کے لوگ ہیں جو اس میں جمپ ان کر سکتے ہیں. یہ سب جاننے کے لیے تھوڑا سا اسٹیپ بائی اسٹیپ, ظاہر سی بات ہے جو لوگ دیکھ رہے ہوں گے, جو سن رہے ہوں گے, ان کو تھوڑا سا اگر ہم اسٹیپ بائی اسٹیپ سمجھائیں گے تو ان کے لیے بھی ابھی اس ویڈیو سے بھی کچھ تھوڑا سا فائدہ ہو جائے گا. سو بیسیکلی سب سے پہلا اسٹیپ یہ ہے کہ آپ ای کامرس بائی انیبلرز کے فیس بک گروپ میں آئیں اور آپ انڈرسٹینڈنگ کرنا شروع کریں, بیکاز دن میں ہزاروں پوسٹ آ رہی ہیں, لوگ کوشچن پوچھ رہے ہیں, لوگ آنسرس کر رہے ہیں, اور آپ انڈرسٹینڈ کریں. دوسرا, ہم فری ویڈیوز دیتے ہیں جس کا نام ہے انیبلنگ ویڈیو سیریز, جو افورڈ نہیں کر سکتا. وہ ہم اس وقت آلموسٹ 26 سے 27 کروڑ کی ورتھ ویڈیوز ہیں. وہ مینس کہ اتنے لوگوں کو ہم 12-13 ہزار لوگوں کو فری دے چکے ہیں. تو یہ کہ آپ وہ ویڈیوز لیں, انڈرسٹینڈ کریں کیا یہ سسٹم میرے لیے ہے, کیا میں کر سکتا ہوں, کیا مجھے کسی اور چیز کی ضرورت تو نہیں ہے. اگر نہیں ہے تو آپ اسی ویڈیوز کو دیکھ کر ہی آپ اپنی سروسز آفر کر سکتے ہیں. پھر آپ سمجھتے ہیں کہ یار میرے پاس پیسے نہیں تھے اور میں نے ویڈیوز دیکھی اور میں یہ کام شروع کر دیا, مینس کہ میں نے اپنی سروسز آفر کرنا شروع کر دی. لیکن اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ آپ ویڈیوز سے اکثر لوگ جو ہیں جو کہ اتنی ویڈیوز پہلے ہی دیکھ چکے ہوتے ہیں, یوٹیوب پہ دیکھ چکے ہوتے ہیں, ہر جگہ پہ اگر آپ لکھیں ہاؤ ٹو سیل آن امیزون, میں نے یوٹیوب پہ ویڈیوز دیکھی ہیں, وہ یہ بھی بتا رہے ہوتے ہیں کہ کس طرح سے جو ہے آپ اپنے جو سبسکرائبر ہے وہ بڑھا سکتے ہیں, اور ان کے اپنے 150 سبسکرائبر ہوتے ہیں. بالکل ایسی. تو یہ کہ آپ نے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ آپ کو کیا چاہیے. آپ کو چاہیے مینٹر, آپ کو اپنے ساتھ وہ لوگ چاہیے جو خود سکسیزفل سیلرز ہیں. آپ دیکھیں گے پاکستان میں جیسے بزنس پڑھاتے ہیں, انفارچونیٹلی جو لوگ انہوں نے خود کبھی بزنس کیے ہی نہیں ہے,
تو آپ کو کیا چاہیے اگر آپ نے ای کامرس میں سیلنگ کرنی ہے, آپ کو وہ لوگ چاہیے جو خود سکسیزفل سیلرز ہوں اس کا, تو آپ کو مینٹرشپ چاہیے. تو آپ نے دیکھنا ہے مجھے, اب میں نے اگر برانڈ سیلنگ کرنی ہے, میں نے اپنا برانڈ سیل کرنا ہے, تو مجھے سکسیزفل سیلر کے ساتھ بینگ ایز اے مینٹر اس کو میں اپنے ساتھ رکھ کر, اپنے ساتھ اس کی سپورٹ لے کر, جو بھی وہ ایکشنز کہہ رہا ہے بیکاز وہ سکسیزفل ہوا. کس طرح کے سارے بزنسز ہیں جس میں آپ جمپ ان کر سکتے ہیں؟ آئی مین کس طرح کے پروڈکٹس کہہ لیں کہ بیسکلی کس طرح کی پروڈکٹس جو ہیں لوگ سیل کرتے ہیں. مینس کہ ہم نے یہ نہیں کرنا کہ ہم نے لیمپ سیل کرنی شروع کر دینی ہے, یہ ٹیبل. ہم نے دیکھنا ہے کہ جس کی ڈیمانڈ زیادہ ہے اور کمپٹیشن کم ہے. وہ کچھ ٹولز ہوتے ہیں جو ٹولز آپ کو بتاتے ہیں جی کہ اس وقت اس پروڈکٹ کو اسپیسیفک میں امریکہ میں امیزون کے اوپر کتنے لوگ سرچ کر رہے ہیں ایک مہینے کے اندر. جیسے کووڈ کے دنوں میں جس طرح سے گروسری لوگوں نے بیچی, سو گروسری از ون آف دی ایگزامپل. فٹنس ریلیٹڈ پروڈکٹس کے جم بند ہو گئے, جب جم بند ہوئے تو لوگوں نے سارا جم کا سامان اکوپمنٹ گھر میں آرڈر کرنا شروع کر دیا, اور وہ اتنی زیادہ پیک ہوئی کہ جو لوگ فٹنس ریلیٹڈ پروڈکٹس بیچتے تھے دے گون کریزی. تو ایک پوری ٹیکنیک ہے پروڈکٹ فائنڈنگ کی. پھر پروڈکٹ فائنڈنگ کے بعد آپ نے دیکھنا ہے اس کو سورس کہاں سے کرنا ہے. مینس کہ میں نے پروفٹ مارجنس کیا ہوگا, یہ تو نہیں ہے کہ مجھے یہ پروڈکٹ اچھی لگی ہے, سیلنگ پرائس اس کی وہی ہے اور میرا مارجن ہی نہیں بن رہا. اس کے بعد آپ نے دیکھنا ہے کہ یار میں اب سیل کرنے جا رہا ہوں. مین سیل کرنے سے پہلے آپ کو کیا دیکھنا ہے کہ میری دکان اب ریڈی ہے, دکان میں اب لوگ آنے والے ہیں. اب لوگ آنے سے پہلے آپ نے اپنی دکان کو سجانا ہے. مینس کہ میرے امیجز کیسے ہیں, میرا ٹائٹلز کیسا ہے, میری ڈسکرپشن کیسی ہے, میری پرائس کیسی ہے, کمپیریٹیو پرائس ہے. یہ تو نہیں ایوریج پرائس 15 ہے اور میں نے 50 رکھی ہوئی ہے, تو کون بائی کرے گا. یہ ساری چیزیں آپ نے اپنی پہلے شاپ کو ورچولی اپنے پیج کو ساری چیزوں کو ریڈی کرنا. اس کے بعد آپ نے مارکیٹنگ سٹارٹ کرنی ہے کہ میرے پیج پہ اب لوگ آئیں, اور لوگ آ کر 100 لوگ آئے ہیں تو 30 لوگ بائی بھی کر کے جائیں, کنورجن ریٹس. تو یہ ساری چیزیں آپ کو پوری مینٹر سکھاتا ہے اپنے ایکسپیرینس کے ساتھ کہ میں نے ایسے کیا ٹو گیٹ دا سکسیس اینڈ دس از ہاؤ آئی وڈ ایکسپیکٹ یو ٹو. ہم یہ کہتے ہیں اگر آپ مینٹر کو نہیں افورڈ کر سکتے, کئی مینٹر اوبیسلی دے ڈو چارج فار اٹ, تو آپ کیوں نہ یہ ہماری فری ویڈیوز ہیں جو کہ آپ دیکھیں اور آپ اس سے سیکھیں. کچھ ایسے لوگ ہیں ہمارے جو صرف ویڈیو سیکھ کر, جس میں سے 35% لوگ, اگر ہم نے 13,000-14,000 لوگوں کو فری ویڈیوز ابھی اس وقت ہم دے چکے ہیں, اس میں سے 35% آف پیپل آر میکنگ $1,000 پلس پر منتھ. تو یہ کہ when there is a will there is a way. یہ نہیں سوچنا کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں یا میں افورڈ نہیں کر سکتا. وہ ہم آپ کو فری دے رہے ہیں, اسکل سکھا رہے ہیں, اور آپ اس سے فائدہ اٹھائیں. اور یہی اوبیسلی ایک جب آپ کے پاس پیسے ہو جائیں تو آپ اپنا بزنس بھی اسٹارٹ کر سکتے ہیں. تو یہ ہے کہ یہ اس میں کہہ لیں کہ 6-7 ایسی چیزیں ہیں جو کہ آپ کر سکتے ہیں, جو انشاءاللہ آپ گروپ میں دیکھیں گے کہ ای کامرس بائی نیبرز میں آپ کو ڈفرینٹ طرح کے لوگ ملیں گے. تو یہ ایک پورا ایکو سسٹم اور نیٹ ورک بن چکا ہے جس میں ہم لوگ اب ساتھ ساتھ پوری یونیورسٹیز کا کلچرز بھی چینج کر رہے ہیں. یونیورسٹیز کے انکوبیشن سینٹرز میں ہم انکوبیشن سینٹرز کھول رہے ہیں, جس میں ہمارا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ آج ہم دیکھتے ہیں کہ 4 سال بعد جو ایک بچہ ڈگری کر کے نکلتا ہے, وہ ڈگری کر کے نکلتا ہے اور پھر 10-15 ہزار کی انٹرنشپ کرتا ہے. اس کے بعد کچھ سالوں بعد جا کر وہ 1,00,000-2 لاکھ کی سیلری لیتا ہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ضرور ڈگری کریں, دس از دا نیڈ دیٹ. آپ کا مائنڈ ایک ایکسپوئر ملتا ہے, آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. بٹ ساتھ ساتھ ہم یونیورسٹیز میں اب انکوبیشن سینٹرز انیبلرز کے کھول رہے ہیں کہ آپ ساتھ ساتھ پیسیو انکم بھی جنریٹ کریں, کیونکہ اسکل بھی سیکھیں. یہ نہیں ہے کہ آپ نے 4 سال صرف تھیوری پڑھ کر باہر نکل جانا. تو وہ آپ جب اس طرح کی چیزیں سیکھیں گے تو اپنے پیرنٹس کو سپورٹ کر سکتے ہیں, سیلف ڈپینڈ, بالکل سیلف امپلائڈ بن سکتے ہیں کہ آپ فری لانسر بن گئے, ساتھ ساتھ آپ ایجوکیشن بھی کر رہے ہیں. وہ کلچر ختم ہو گیا کہ میرے باپ نے مجھے 10 لاکھ دینا ہے یا 15 لاکھ دینا ہے ڈگری کا, اور پھر میں جب پڑھ جاؤں گا پھر میں جا کر جاب کروں گا یا جو بھی کروں گا. تو اس کلچر کو بھی چینج کر رہے ہیں ساتھ ساتھ کہ ہر طرح سے لوگ اس پورے ایکو سسٹم کو سمجھیں اور انشاءاللہ فائدہ. اینڈ آئی تھنک اٹس ناٹ ویری ڈیفیکلٹ کہ آپ اگر کوئی جاب کر رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی کرتے ہیں, سو بونس ہے. ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ آپ صرف یہی کرتے رہیں یا کچھ اور نہ کریں, بلکہ اگر آپ کہیں جاب کرتے ہیں اوبویسلی ریلیشنز اس سے ڈیولپ ہوتی ہیں,
چیزیں ڈیولپ ہوتی ہیں. تو آپ یہ بھی ساتھ ساتھ کر سکتے ہیں, سائملٹینیس بھی کر سکتے ہیں. آپ کے پاس اگر جاب نہیں ہے, ابھی ثاقب جو بات کر رہے ہیں اس میں ہمیں بہت سارے ممالک میں یہ فگرز آئے کہ جی بہت سارے لوگ نوکریوں سے فارغ ہوئے ہیں. ایون ان پاکستان آلموسٹ کوئی 30 to 40% لوگ ہیں جن کی جابس چلی گئی ہیں, اور وہ بہت پریشان تھے پچھلے دنوں, بیکاز ہمیں بھی بہت ساری کالز آ رہی ہوتی ہیں اس سلسلے میں. پر وہیں پہ امریکہ میں کچھ ایسی کمپنیز ہیں, یا پاکستان میں کچھ ایسی کمپنیز ہیں جہاں پہ بہت سارے لوگوں کو جابز ملی ہیں, اور وہ ساری ای کامرس کی جابز ہیں. سو اوبیسلی آنے والے وقت میں یہ چیز بہت کام آئے گی. تھوڑا تھوڑا آپ اپنے ساتھ ایک سپورٹ سسٹم بھی رکھتے ہی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ سارے انڈے ایک ہی باسکٹ میں مت ڈالیں, تو وہ والی بات ہے. اور اوبیسلی انیبلرز کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو پاکستان میں اس وقت سب سے بڑی ای کامرس کی کمپنی ہے. اور کیسا لگتا ہے آپ کو کہ کچھ جو گول آپ لے کر پاکستان آئے تھے وہ اب اچیو ہو رہے ہیں؟ بالکل, یہ ایک بہت پراؤڈ فیلنگ ہے کہ 30 لوگوں سے ہم نے سٹارٹ کیا تھا جب ہم اگست 2018 میں آئے تھے, کہ صرف 30 لوگ ہمیں دیکھنے آئے تھے ایک سیمینار میں, اور کوئی نہیں جانتا تھا. تو مطلب آج سے 2 سال بعد اب ہمارے 11 سے 12 آفیسز ہیں پاکستان میں. مجھے پورے پاکستان میں یونائٹڈ نیشن نے سلیکٹ کیا بینگ ایز دیئر ٹرینر, جو کہ KPK کی یوتھ کو فری میں ٹرین کرے. پنجاب گورنمنٹ کے ساتھ وی ہیو کولیبریٹڈ, جس میں بہت سارے لوگوں کو ہم نے فری میں بتایا. بہت ساری یونیورسٹیز میں اب ہمارے انکوبیشن سینٹرز ہیں. ہزاروں لوگ ہیں جو کہ اس وقت ارننگ کر رہے ہیں انیبلرز کے پلیٹ فارم کے تھرو. $22.2 ملین کی سیل جنریٹ کر چکے ہیں ہمارے اسٹوڈنٹس پچھلے 2 سالوں میں, پاکستان کے جو اسٹوڈنٹس ہیں اس وقت. تو اس میں ہم نے ایک پورا چارٹ بھی بنایا ہوا ہے کس شہر سے کتنے کیے ہیں اینڈ آل دیٹ, پورا ٹریک رکھتے ہیں ہم لوگ. اور امیزون کے ساتھ بھی ہم کولیبریٹ ہے کچھ چیزوں میں, اور ٹیکسٹائل انڈسٹری کو ہم لوگ گرو کر رہے ہیں ان کے ساتھ, کہ ٹیکسٹائل جو مینوفیکچرز ہیں وہ ڈائریکٹلی امیزون پہ کیسے سیل کر سکتے ہیں. پینیئر ایک بہت بڑا پلیٹ فارم ہے, اس کے ساتھ بھی کولیبریٹڈ, وہ پارٹنرشپ میں ہے ہمارے ساتھ. بہت سارے موٹیویشنل اسپیکرز اینڈ آل دیٹ آر ورکنگ along side with us, such as قاسم علی شاہ is part of enablers. تو یہ کہ ایک بہت بڑا کہہ لیں کہ ایک ایسی چیز دیکھی کہ زیرو سے وی اسٹارٹیڈ, کہ وی کیم ان دس کنٹری جہاں پہ 15 سال پہلے تھے ہم, جس میں اب جو لوگ دوست تھے وہ بھی بہت بڑے ہو چکے ہوئے تھے, تو وہ نہیں جانتے تھے اینڈ آل دیٹ. تو وہ ایک پورا 15 سال کے بعد جب آپ آئیں اور آپ کسی کو نہ جانتے اور پھر آپ نے ایک سٹارٹ کریں سسٹم, لوگوں کو بتائیں کہ یار دس از مائی سکسیس اسٹوری, اور وہ آج وی آر ود یو. اوبیسلی یو کین سی کہ وی ایڈڈ ویلیو فار دا کنٹری. یہ مشن تھا کہ پاکستان کو ای کامرس کا ہب بنانا ہے. آئی اسٹل فیل کہ وی ہیو لاٹ آف تھنگس ٹو ڈو انشاءاللہ ان دا نیکسٹ فیو ایئرس, جس میں وی ول ناٹ جسٹ فیل آر سیلف پراؤڈ, بٹ جو انیبلرس کا حصہ ہیں وہ بھی پراؤڈ فیل کریں گے جب دنیا میں لوگ کہیں گے کہ مجھے پاکستان سے ای کامرس کا بندہ چاہیے, مجھے وہ بندہ چاہیے جو کہ انیبلرز کا اپرووڈ بندہ ہے, انیبلرز کو ٹیگ لگا ہوا ہے جس کو. تو یہ ایک ہمیں بہت سارے لوگ انڈیا سے اپروچ کرتے ہیں کہ یار آپ پلیز انڈیا آئیں, انڈیا آ کر یہ سارا ہمیں بتائیں, ہمیں ساتھ آپ یہ ساری چیزوں کو لے کر چلیں ساتھ. تو وہ کچھ اوبیسلی اس کی وجہ سے ہم پولیٹیکل ریزنز اینڈ آل دیٹ وی ہیو ٹو not do it because we are currently focusing only on Pakistan and overseas Pakistanis. اچھا, کوئی ایسی ایک سکسیس اسٹوری جو آپ کے دل کو لگی ہو جا کے؟ مجھے بہت ساری وہ تو ہیں, لیکن ایک ایسی سکسیس اسٹوری ہے جو کہ ایک بچے کی ہے, جو کہ ایک 19 سال کا بچہ آیا تھا ہمارے پاس کہ سرگودا سے, کہ سر میرے پاس کچھ نہیں ہے اور میں ٹریننگ کرنا چاہتا ہوں. تو ہم نے اس کو کہا یار ٹھیک ہے, لیکن اگر آپ بزنس کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے تو آپ کو پیسے چاہیے, بٹ ہی سیٹ کہ مجھے صرف اسکل سکھائیں. تو اس کو ہم نے اسکل سکھایا ہے, اور وہ 7-8 یونیورسٹی بھی جاتا تھا اور ساتھ ساتھ یہ اسکل بھی سیکھتا تھا. تو 19 سال کی عمر میں اس نے یہ سارے اسکل سیکھے, اور جب وہ اتنا زیادہ ہمارے گروپ ای کامرس بائی انیبلرز میں ایکٹیو ہوا تو ہم نے دیکھا یار اس کے تو بہت اچھے اسکل ہیں. تو اس کو ہم نے لاہور میں ہائر کر لیا اپنے آفس میں. اس کو ہم نے ہائر کیا, اس کو ایک اچھی سی سیلری, ڈیسنٹ سی سیلری دی, اور اس نے سٹارٹ کر لیا بزنس. کچھ تقریباً 3 مہینے بعد اس نے ہماری جاب سے ریزائن کر دیا. تو میں نے اس کو کہا یار کہ ہم نے دیکھو تمہیں اس وقت جب تمہارے پاس کچھ نہیں تھا, ہم نے تمہیں تیار کیا,
हमने तुम्हें पूरी ट्रेनिंग दी और हमने तुम्हें हायर किया और 3 महीने बाद जा रहे हो, क्या हुआ हमसे? उसने कहा कि सर मैं ई कॉमर्स बाय एनेबलर्स के ग्रुप में एक्टिव था और मैं अपने स्किल्स लोगों को भी दिखा रहा था, तो दुबई से एक इन्वेस्टर ने मुझे देखा कि यार इतना यंग बच्चा जो है ये लोगों को बता रहा है। उसने मेरे स्किल्स को देखे, मेरे से बात की और मैंने भी उससे बात की और पिछले तकरीबन 1 महीने से हम लोग इन टच थे और ये देखें उसने मुझे वीज़ा भेजा है और मेरा कॉन्ट्रैक्ट के उसने मुझे इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी में पार्टनर बना लिया और मैं दुबई जा रहा हूँ परसों। तो मुझे तो पहले ये हुआ कि यार ये छोड़ के जा रहा है, लेकिन जब ये चीज़ उसने बताई कि सिर्फ स्किल सीखने से उसने इन्वेस्टर्स को अट्रैक्ट किया और इन्वेस्टर्स ने उसको बीइंग एज अ पार्टनरशिप दुबई में बुला लिया, तो वो बंदा जो सरगोदा से लाहौर आया था, जो आज तक किसी शहर में नहीं गया था और वो वहाँ पर पहुँच गया। तो ये एक बड़ा प्राउड मोमेंट था कि यार एक बच्चा जो था वो इस वक्त अब बहुत अच्छे मुकाम पर पहुंचा। लेकिन ये कि लोगों को ये एतराज़ होता है कि आप सक्सेस स्टोरीज ही बताते हैं। यस, वी डू हैव फेलियर्स एज वेल, इट्स नॉट अ क्विक रिच स्कीम। बहुत सारे लोग फेल भी होते हैं जो एफर्ट नहीं कर पाते, रॉन्ग डिसीजन लेते हैं, और ये हर किसी बिजनेस में होता है और उसको भी हम हाईलाइट करते हैं ताकि लोगों को दोनों साइड के कॉइन्स दिखाए जाएं कि एक तरफ सक्सेस भी हो रहे हैं और लोग सक्सेस नहीं भी होते, बट आपने गिव अप नहीं करना, आपने उस लर्निंग फ्रॉम मिस्टेक से सीख कर दोबारा आना। तो ये ऑब्वियसली एक प्राउड मोमेंट था। इस तरह की बहुत सारी और हमारी लोग ना दिल छोड़ देते हैं साकिब। अब हम अक्सर ये लोगों को समझाते भी हैं, हमारे मतलब हर ड्रामा तो हिट नहीं होता भाई मेरा, मतलब ये भी एक छोटी सी बात है, कोशिश तो हम पूरी करते हैं। सो कोई चीज़ें होती हैं जो लोगों को समझ आती हैं, कुछ चीज़ें होती हैं जो लोगों को नहीं समझ आती हैं, तो ये बात इस तरह से भी अंडरस्टैंड कर लेनी चाहिए। सो साकिब से आपकी मुलाकात हुई, आप लोगों ने देखा कुछ सक्सेस स्टोरीज़ हैं, किस तरह से आप इनेबलर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, किस तरह से अपनी ज़िंदगी में एक चेंज ला सकते हैं, किस तरह से आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। अगर आप जॉब भी करते हैं तो उसके साथ भी आप ये स्किल सीख सकते हैं। अगर आपके पास जॉब नहीं है तब भी आप ये स्किल सीख सकते हैं। अगर आपके पास पैसे हैं और आप चाहते हैं कि आप ज़िंदगी में और ज़्यादा पैसे कमाएं, तो उसके भी तमाम तरीके जो हैं वो मौजूद हैं। हम साथ साथ इसीलिए ये चला भी रहे हैं कि आप इनेबलर्स को कैसे ज्वाइन कर सकते हैं। इनका फेसबुक पेज है, उस पे जाइए, उस पे जाके इनको ज्वाइन कीजिए। थैंक यू साकिब, थैंक यू सो मच। और हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और लोगों को भी बताइएगा इस शो के बारे में, शायद कहीं किसी का कोई फ़ायदा वाकई में हो जाए। सो थैंक यू सो मच, सी यू इन नेक्स्ट वीडियो।